नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरतुल बक़रा की हमने आयत नंबर 31 और 32 की तफ़सीर भी हमने देख ली। अब हम आयत नंबर 33 को पढ़ते हैं और उसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन के अहकाम को देखते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क़ाल या आदमु अंबिअहुम बिअस्माइहिम फ़लम्मा अंबअहुम बिअस्माइहिम क़ाल अलम अक़ुल लकुम इन्नी अअलमु ग़ैबस समावाति वल अर्द व अअलमु मा तुबदून व मा कुन्तुम तक्तुमून। इसका तर्जुमा है कि अल्लाह ने फरमाया, क़ाला अल्लाह ने फरमाया, ए आदम तुम अब फ़रिश्तों को इन अशिया के नामों से आगाह करो। जब आदम ने इन्हें इन अशिया के नाम बता दिए तो अल्लाह ने फरमाया, क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था कि ज़मीन व आसमान के तमाम गैब मुझ पर रोशन हैं, और जो कुछ तुम ज़ाहिर करते हो वो भी मेरे इल्म में है, और जो कुछ तुम छुपाते हो इसे भी मैं जानता हूँ। अब इसका लफ्ज़ी तर्जुमा और तफसीर देखते हैं। यानी फ़रिश्तों ने जब ये जवाब दिया कि अल्लाह इल्म तो तेरे पास ही है और हमारे पास उतना ही इल्म है जितना तूने हमें सिखाया, और इसलिए हमें तो नशिया का इल्म नहीं है, तो फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या कहा, क़ाला फरमाया, या आदमु, या जो है ए यानी हर्फ निदा है, पुकारने के लिए इस्तेमाल होता है। ए आदम अंबिअहुम, ये वही फ़ेल है जो पीछे हमने पढ़ा, नबा इसका रूट है नून बा आ, यानी बताओ ख़बर दो। हम जो है हुआ की जमा है, और इन सब को यानी इनको बताओ, यानी फ़रिश्तों को बताओ। बी अस्माई, सात, बी का मतलब सात होता है, और अस्माई इसम की जमा, नामों के, हिम इनके, यानी इन सारी चीज़ों के नाम, या हिम या हम दोनों का तर्जुमा एक ही है। ये इसके अस्मा की वजह से कि मुज़ाफ़ इलैहि हो गया, इस वजह से इसको हिम जो है आगे जो है वो लिखा गया है। तो इन अशिया के नाम और इनके ख़वास यानी इनकी जो ख़ासियतें हैं ये किस लिए हैं, तो ये सारी चीज़ों का इल्म जो है ये बताया। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कहा कि अब तुम अपनी मालूमात का जो है वो इजहार करो। फ़लम्मा, फ़ा तो लम्मा जो है ये लफ्ज़ कलमा शर्त है, यानी जब, जिस वक्त। आम बाहुम में वही नबा रूट है कि ख़बर दी या बताया, हम उनको, बी अस्माइहिम सात नामों के उनके, यानी उन चीज़ों के नाम और उनके ख़ास जब बताए। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने सिखाए हुए थे, उन्होंने ये सारे नाम जो हैं बता दिए। तो फिर उसके जवाब में यानी जब वो नहीं बता सके और हज़रत आदम ने बता दिए, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अब फ़रिश्तों के उस सवाल का जवाब दिया जो उन्होंने शुरू में कहा था कि क्यों तू खलीफा बना रहा है ज़मीन पर। तो उसका जवाब अल्लाह ताला फरमा दे रहे हैं और कहते हैं, क़ाला फरमाया अल्लाह ताला ने, अलम, आ जो है क्या के लिए है, क्या, लम नहीं, अक़ुल लकुम, अक़ुल जो है ये क़ाला ही है, क़ाला यक़ूलु क़ौलन, अक़ूल, और इसका यानी लम लाने से इससे पहले जो है ये अक़ुल जो है वो बन गया। तो अलम अक़ुल, क्या नहीं कहा था मैंने, यानी फ़ेल माजी में बात होगी ना, डिड के मानों में आ जाएगा कि डिड आई नॉट टेल यू, कि क्या मैंने तुम्हें पहले नहीं कहा था कि इन्नी बेशक, लकुम लिए तुम्हारे, इन्नी बेशक मैं, आलमू ज़्यादा जानता हूँ, गैबा पोशीदा चीज़ों को, गाबा इसका रूट है, यानी जो अब इंसान की नज़र से पोशीदा हो, कि गैब समावाती यानी आसमानों, वल अर्दी और ज़मीन की पोशीदा चीज़ों के बारे में, व आलमू व और आलमू ज़्यादा जानता हूँ, माँ जो तुबदूना, तुबदून जो है ये बदा से है, और ये ज़ाहिर करने के मानों में कि जो तुम ज़ाहिर करते हो, यानी शुरू करने के लिए भी आता है और ज़ाहिर करने के लिए भी जो है ये लफ्ज़ आता है। इसका रूट जो है बा दाल वाओ, यानी इसका मादा है कि अब्दा युब्दू इब्दाअन, बाबे इफ़ाल से है, यानी ज़ाहिर करना। तो तुबदूना तुम ज़ाहिर करते हो, डिस्क्लोज़ करना। वमा और जो, कुन तुम में काना ही था और वो कुन बन गया कि जो थे तुम, तक्तुमून तुम छुपाते, ता जो है तुम के लिए है और ये वाव नून जमा के लिए है, और इसमें असल फ़ेल कतमा है, काफ ता और मीम। कतमा ये नया लफ्ज़ है,
اور کتما چھپانے کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے، یعنی کتما یکتم کتمانن چھپانا یا پردہ ڈالنا، اور عام طور پر یہ کتمان حق ہم نے اردو میں بھی پڑھا ہے نا کہ حق کو چھپانے کے لیے یہ لفظ جو ہے یہ استعمال ہوتا ہے۔ تو یہاں اللہ رب العالمین اپنی قدرت کاملہ اور علم کاملہ کا اظہار جو ہے وہ کر رہے ہیں کہ کیا میں نے تمہیں یہ بات نہیں بتائی تھی کہ میں تو زمین و آسمان کی پوشیدہ ہر چیز، یعنی ماضی، حال، مستقبل، سب کا علم جو ہے اللہ رب العالمین کو ہے۔ اور اللہ تعالیٰ خود بہت سی قرآن کی دوسری بھی بہت سی آیات ہیں، جیسے سورہ نحل کی آیت نمبر 77 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، کہ آسمان و زمین کی خفیہ حقائق کا علم تو صرف اللہ تعالیٰ ہی کا ہے۔ اور سورہ انعام کی آیت نمبر 59 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَعِندَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ، اور غیب کی جو چابیاں صرف اسی کے پاس ہیں جنہیں اس کے سوا کوئی نہیں جانتا، اور اس کی باریک بینی کی کوئی انتہا نہیں، سبحان اللہ۔ اور پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ تو یہاں تک جانتے ہیں کہ سورہ قاف کی آیت نمبر 16 میں اللہ رب العالمین کیا فرماتے ہیں کہ ہم نے انسان کو پیدا کیا اور جو کچھ اس کے دل میں وسوسہ گزرتا ہے ہم تو اسے بھی جانتے ہیں، یعنی انسانی دلوں میں جو وسوسے پیدا ہوتے ہیں وہ اللہ رب العالمین تو اس سے بھی جو ہے وہ باخبر ہے۔ تو اس میں یعنی اس آیت میں اللہ تعالیٰ یہی سمجھا رہے ہیں کہ علم کا سرچشمہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اور اسی نے آدم علیہ السلام کو اشیاء کے نام اور خواص جو ہیں وہ بتلائے، اور ظاہر ہے کہ یہ نام کسی زبان کے ذریعے ہی سے اللہ تعالیٰ نے سکھائے ہوں گے، اور اس لیے کہ زبان کا بھی خالق یہ رب کائنات ہی ہے۔ اور پھر علاقہ، ضرورت اور آب و ہوا کے اثرات سے انسان نے اللہ تعالیٰ کے اس فہم و بصیرت سے تبدیلیاں پیدا کر لی نا، یہی اللہ نے انسان کو ودیت کی تھی، اس کے اندر یہ خاصیت رکھی تھی کہ وہ استنباط کر کے اور مختلف چیزوں کی تہ تک پہنچ کے نئی نئی چیزیں بھی جو ہے وہ بنا سکتا ہے، اور یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ انسان جو نئی نئی ایجادات کر رہا ہے۔ اور پھر یہ کہ یہاں پہ یہ ایک اور چیز بڑی اہم چیز ہے کہ یہ ڈاروین کے اس نظریے کی قطعی طور پر یہاں پہ نفی ہو جاتی ہے کہ جو عام طور پر انہوں نے مشہور کیا ہوا ہے کہ انسان تو ایک کائی تھا، اور اس کو سورہ اعراف میں بہت ہی تفصیل کے ساتھ اللہ تعالیٰ بتائیں گے کہ انسان نے حیوانیت سے ترقی، یہ ڈاروین نے تو یہ نظریہ پیش کیا تھا نا کہ پہلے وہ بندر تھا انسان، اور رفتہ رفتہ اس حیوان سے ترقی کر کے انسانیت کا رخ اختیار کیا، اور جبکہ وہ ایولیوشن جو تھیوری پیش کرنے والے جو ارتقائی تھیوری پیش کرتے ہیں وہ تو یہ کہتے ہیں سائنسدان کہ انسان کچھ بھی نہیں تھا، پہلے کائی تھی اور کائی سے جو ہے کوئی جاندار چیز بنی۔ تو دیکھیں کہ یہ قرآن بتا رہا ہے کہ اس دنیا کی ابتدا جو ہے جس انسان کو بھیجا گیا تھا وہ پورے ہوش اور گوش کے ساتھ آیا تھا، اس کو ہر چیز کی علم تھی، روز اول ہی سے رہنے سہنے، کھانے پینے، صحت و صفائی، اخلاق اور معاملات کے اصول جو ہیں سیکھ کے آیا، تو انسان پوری روشنی میں اللہ رب العالمین نے اس کو بھیجا۔ تو اس سے ان تمام نظریات کی اور سائنسدانوں کی ان تمام تھیوریز کی جو ہے نفی ہوتی ہے۔ قرآن وہ حقائق بتاتا ہے جس کے بارے میں انسان کو علم نہیں ہوتا، اور سب سے زیادہ علم جو ہے وہ قرآن ہی سے حاصل ہوتا ہے۔ اور پھر یہ کہ یہاں پہ آدم علیہ السلام کا فرشتوں کو اشیاء کے نام بتانا، ان کے خواص بتانا، اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ فرشتوں کا درجہ ایک طرح سے طالب علم کا ہوا، اور آدم علیہ السلام اور ان کی ذریت کا مرتبہ جو ہے معلم اور استاد کا ہوا، تو اشرف المخلوقات جو ہے وہ انسان ہوا۔ اور اس سے ساتھ پھر یہی ہے کہ اولاد آدم یعنی انسان پر یہ لازم ہے کہ اپنی حیثیت اور مقام کو پہچانے اور خلافت ارضی کے اتمام و کمال کا حق ادا کرے، اس کائنات میں فساد نہ مچائے۔ سب سے بڑا فساد اللہ تعالیٰ کی نافرمانی اور اس کا شرک کرنا ہے۔ اللہ رب العالمین ہمیں توفیق دے کہ ہم اس کائنات میں اس کے نظام کو قائم اور جاری اور ساری کرنے کا جو ہے وہ کام اچھے طریقے سے ادا کر سکیں۔ اللہ ہمیں ایسا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔